حدیث کے مطابق آج نبی کے سچے ساتھی کائنات میں اگر ہو تو تم ہو، کیونکہ تمہیں بھی اسی طرح دکھ پہنچایا جاتا ہے جس طرح نبیوں کو دکھ پہنچایا گیا تھا۔ اور سبب وہی ہے جو نبیوں کو دکھ پہنچانے کا سبب تھا۔ نبی بھی کہتے تھے لا الہ، اور وہابی بھی یہی کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، وہابی بھی یہی کہتے ہیں۔ آج ہم کو کہتے ہیں شریف نواز پھول چڑھا آیا ہے، اور منصورے سے آواز، اس کا نام ہی شریف ہے، اس کا نام ہی شریف ہے۔ ہم نے کہا پھر اس بیچاری نے کیا قصور کیا ہے جس کا نام بھی شریف ہے، بابرا شریف بھی تو ہے، اس کا پھر کیا قصور ہے؟ یہ دلیل ہے، یہ قرآن و سنت ہے ان کا۔ کہتے ہیں بڑا اچھا آدمی ہے، کیوں؟ اس کے نام کا حصہ شریف ہے، اس کے نام کا بھی تو حصہ شریف ہے، اس کو بھی سرٹیفکیٹ دے دو جنت کا۔ سن لو، نواز شریف ہو یا کوئی اور شریف ہو، کوئی مردہ پرست قیامت کے دن محمد الرسول اللہ کی شفاعت کا حقدار نہیں بن سکتا۔ بنیں گے تو انشاءاللہ ہم گناہگار بنیں گے، کیوں؟ قیامت کے دن آئیں گے، نامہ اعمال میں بڑے گناہ ہوں گے، بڑی غلطیاں، بڑی قصور، لیکن آنکھ اٹھا کے رب کی بارگاہ میں ادب کے ساتھ کہیں گے اللہ گناہ تو بڑے کیے، نہ تیرے ساتھ کسی کو شریک کیا، نہ تیرے مصطفیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کیا، نہ تیرے ساتھ شرکت گوا، نہ تیرے نبی کی امامت میں۔ اور کہتے کیا ہیں، میں یہ کہہ رہا تھا وہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی، بڑی دیر ہو گئی ہے یار تقریر میں، بس کریے پھر۔ اور قاری صاحب میرا پیچھے کرتا کھینچ رہے ہیں، اور قاری صاحب نے سن کے جاؤ گے تو اعتبار نہیں، سن کے جاؤ گے قاری صاحب انہوں نے رات تک چھڑنا نہیں دے۔ اور بک کے آج پھر مقابلہ ہو جائے بک کا بھی، ایک بجے تک ہے۔ بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ ساری کائنات میں اماں عائشہ کے فرمان کے مطابق اگر کسی کا پیار سے حضور نے بے پناہ نام دیا تو خدیجۃ الکبریٰ۔ اور بتلاؤ خدیجۃ الکبریٰ حضور کی زندگی میں فوت ہوئی کہ نہیں؟ حضور نے اس کی قبر پختہ بنائی تھی کس طرح؟ نہیں، تم جھوٹ بولتے ہو۔ ان کو کہو ہم جھوٹ بولتے ہیں، تم کوئی حدیث دکھا دو، تم حدیث دکھا دو، انشاءاللہ وہابی چندہ کر کے تمہاری قبروں کو پختہ کر دیتے ہیں، انشاءاللہ انتظار کریں گے کب تم مرو، کب سیمنٹ کی بوریاں تمہارے اوپر رکھیں، اسی مرزا صاحب نے ٹھیکہ دے دیں گے تمہاری قبر بنا دیں۔ تم کرو بات، کوئی حدیث دکھاؤ۔ سید الشہداء، قیامت تک آنے والے شہیدوں کا سردار کون ہے؟ حمزہ، تاریخ کے چہرے کو ضیا بخشی ہے، ناقد و وقت کی رفتار بدلنے کے لیے میں نے مجبور زبانوں کو نوا بخشی ہے، کج کلاہوں کی رعونت کا اڑایا ہے مذاق، میں نے تاریخ کے چہرے کو ضیا بخشی ہے۔ آج کہتے ہو پختہ مذاق